آپ اپنے دل سے پوری کائنات کا مشاہدہ کر سکتے ہو. کیسے؟ آپ نے سوچا کام ہو گیا, دل نے چاہا ہو گیا, یعنی کہ اپنے دل پر دستک دینے والا دراصل آسمانوں پر دستک دیتا ہے. کہ آسمانوں کا رہنے والا جب کبھی بندے کے قریب آیا یا بندے کے پاس آیا, اس کے دل میں آیا, اور اس کے دل میں آیا, اور جب بھی وہ دل میں آیا تو اس کی آنکھ نے ثبوت پیدا کیا آنسو بن کر. اور یہ اتنی سی کہانی ہے ساری. تو سماج جو ہے اس سے نکل کے آپ یہ دل تک آؤ تو پھر آپ کے سامنے ہر شے ختم ہو جاتی ہے. مطلب یہ ہے کہ یہ انہیں کا گھر ہے, اسی کے اندر مطلب اس نے آنا ہے, اسی کے اندر سے آپ نے خواہش نکالنی ہے. دل کے اندر سے آپ دنیا کی خواہشیں نکال دو تو کعبہ صاف ہو گیا. یہی حرم ہے, یہ دنیا کی خواہش ہے, یہ بت ہے. حرم تو نکلیں گے سمجھ کھانا کعبہ بنے گا نا, تو یہ بت سارے نکال دو, باقی جو بن گیا وہ اللہ والا گھر ہے. تو اللہ کا گھر یہی ہے.